شہر میں بڑی گیاوی شریف کا عرس مبارک یعنی راتب رفاعیہ کس طرح سے منایا جاتا ہے کا سندل مبارک ہے جلوس مبارک ہے تو آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں امید ہے آپ کو ویڈیو ضرور سے پسند آئے گی اور ہمارے چینل کو لائک کمنٹ اور شیئر ضرور کریں سبسکرائب کرنا نہ بھولیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ